رزق کا مدار، ورنہ زیادہ عقلوں سے زیادہ مالدار ہوتا. رزق کا تعلق سمجھ سے نہیں ہے، عقل اور سمجھداری سے تو ہمیشہ سمجھدار لوگ زیادہ ہوتے ہیں. اس کا تعلق دار عقل پر نہیں ہے، کم عقلوں سے زیادہ مال زیادہ عقل والے آپ کے سامنے. ہاں، لیاقت سے رزق کا عقیدہ ہے. سنو بھائی سنو، قارون کا عقیدہ ہے. قارون کہ میری صلاحیت ہے، کمال ہے، چل رہی ہے. میں تو ایک تجھ کا فضل ہے بس، کا فضل چل رہا ہے اور اس کر رہا تو سارے دونوں ہوٹلز کی ٹھیکی ہوتی ہیں، ایک بس مکھیاں بیٹھی ہوتی ہیں. ذکر تعلق لیاقت سے نہیں ہے، صرف اللہ کی فضل زیادہ کی جائے، اس کو زیادہ کی جائے. فرمایا رزق کم، ورنہ زیادہ عقل دا مالدار ہوتے تھے آپ کے سامنے موجود ہیں. اس کا ملنا قارون لیاقت یعنی صلاح، ڈگریاں ہو جائیں گی ذرا کشاد، رزق بڑھے. اس لیے اپنی اولاد پہلے دیندار بناؤ، رزق کے لیاقت پیدا آخرت پر میاں وہ کرو، انسان بنا دو. یہ آپ اس کی آپ تدبیر کریں، آنے کی تدبیر کرو، اس ماحول دو. یہ آپ کی باقی رزق یار یہ اللہ تعالی کی حکمت کسب کرتا ہے، تو اس میں ورنہ اس کے کل نہیں، اللہ کی بول عزت محنت سے نتیجہ دے، ورنہ محنت کا کوئی اثر نہیں بذات. محنت کرتے ہیں اور وہی محنت کرتے ہیں.